مجلس خصوصی اسلامی بھائی کے تحت مدنی حلقہ و نیکی کی دعوت کا سلسلہ ہوا مرکز الاولیاء لاہور پنجاب پاکستان میں، جبکہ رکن شورا حاجی منصور رضا اتاری نے مجلس تاجران کے تحت سنت و بھرے اجتماع میں شرکت فرمائی۔ ہر طرف نیکی کی دعوت عام ہو، نیک ہو امت اے نانا اے حسین، سنتوں کی ہر طرف آئے بہار، نیک ہو امت اے نانا اے حسین، نیک ہو امت اے نانا اے حسین، ہر طرف نیکی کی دعوت عام ہو، نیک ہو امت اے نانا اے حسین، سنتوں کی ہر طرف آئے بہار، نیک ہو امت اے نانا اے حسین، نیک ہو امت اے نانا اے حسین۔ اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ الحمدللہ عز و جل، غوث پاک کی گیارہویں ہر سال ہر صاحب گونگے بھرے مناتے ہیں۔ یہاں پہ 4 سال ہو گئے الحمدللہ یہاں پہ ارینجمنٹ ہو رہا ہے، تو آج بھی الحمدللہ یہ گونگے بھرے خصوصی اسلامی بھائیوں کا اجتماع ذکر و نعت ہوا، یہاں پہ لنگر غوثیہ بھی کھلایا گیا الحمدللہ، رکن شورا کی آمد ہوئی، انہوں نے بیان کیا، بہت دل خوش ہوا، بڑا مزہ آیا ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ ان کو برکتیں عطا فرمائے۔ تو انشاءاللہ ہر سال گونگے بہرے اسی اجتماع میں آتے رہیں گے، اللہ تعالیٰ ہم سب عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ رحمۃ اللہ وبرکاتہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیکم رسول اللہ، سب گونگے بہرے الحمدللہ عزوجل آج کے اجتماعی ذکر و نعت میں ہیں۔ میں پہلی دفعہ اس اجتماعی ذکر و نعت میں ہوں، غوث پاک کی گیارہویں سلسلے میں بہت دل خوش ہوا الحمدللہ۔ انشاءاللہ ہر سال ہر سال پھر میں کوشش کروں گا گونگے بہروں کو لانے کی، میسج بھی کروں گا، دعوت بھی دوں گا انشاءاللہ عزوجل، تو ان کو ساتھ لے کر آؤں گا۔ جزاک اللہ خیر۔ دعوت اسلامی کو جانتے ہو کیا ہے تم؟ دعوت اسلامی کو جانتے ہو کیا ہے؟ فیضان مدینہ ہے، فیضان مدینہ ہے، فیضان فیضان مدینہ ہے، فیضان